अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और मैं इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी से 3 फैकल्टीज़ कुरान, हदीस और इस्लामिक लॉज में तालीम याफ्ता हूँ, ग्रेजुएटेड। एक सवाल आया है कि मुसलमान औरत मर्द से, गैर मुस्लिम मर्द से या मुस्लिम मर्द से, और मुसलमान औरत या गैर मुस्लिम औरत से मसाफा कर सकते हैं, जिसको हम शेक हैंड भी कहते हैं। मैं दोस्तों एक मगरबी मुल्क अमेरिका में रहता हूँ। यहाँ पे मेजॉरिटी मोर देन 90% जो लोग होते हैं ना, वो नॉन मुस्लिम होते हैं, बल्कि ज़्यादा ही होते हैं नॉन मुस्लिम। क्योंकि इन मुल्कों ने, मगरबी मुल्कों में एक इमिग्रेशन प्रोसेस ऐसा बना हुआ है कि ज़्यादा मुसलमान यहाँ पे ना आ सकें। तो बहुत थोड़े परसेंट मुसलमान जो हैं, अब जैसे जहाँ मैं ह्यूस्टन में रहता हूँ, हालांकि ये बहुत बड़ा गढ़ है मुसलमानों का, पाकिस्तानियों का, लेकिन फिर भी 1% से ज़्यादा यहाँ पे टोटल पॉपुलेशन मुसलमान है। नंबर 1। नंबर 2, इन मुल्कों में जो मज़हब है सबसे ज़्यादा वो ईसाई कैथोलिक हैं। ईसाइयों के बड़े फ़िरके हैं, लेकिन कैथोलिक बहुत ज़्यादा हैं। क्योंकि कैथोलिक फ़िरका उसकी तालीमात ये हैं कि आपने कोई इबादत नहीं करनी, बुढ़े वाले चर्च में चले जाना संडे को, तो बाकी जवानी में हर तरह सिर्फ एक तस्वीर जो है वो आपकी गाड़ी में, या स्लेब क्रॉस, या एक जीसस की तस्वीर, या मैरी की तस्वीर, हज़रत मरियम की और हज़रत ईसा की तस्वीरें लटका लो, और घर में भी, और बस वो आप को जन्नत में, हेवन में भेज दिया जाएगा। क्योंकि आप हज़रत ईसा को सन ऑफ गॉड मानते हैं, तो सन ऑफ गॉड जो है खुदा का बेटा खुद ही ले जाएगा। ये मज़हब है यहाँ का मेजॉरिटी में। अच्छा, अब हुआ ये है कि ईसाई मज़हब जो है, ईसाई मज़हब, ये लोग इससे दिल बर्दाश्त होते जा रहे हैं, स्पेशली 9/11 के बाद। कुछ जिन्होंने कुरान पढ़ लिया वो बिल्कुल ही मुसलमान हो गए, वरना जो पढ़ा लिखा ईसाई है वो इतना कंफ्यूज है अपनी बाइबल से कि उसको समझ में नहीं आती कि ये क्या है। अजीब सा घोर के धंधा सा है, ना समझने वाला। तो मैं पहले लेक्चर में बता चुका हूँ कि बाइबल की क्या तारीफ है, बाइबल के कितने हिस्से हैं, क्या क्या किताबें हैं, वगैरह वगैरह। तो इन लोगों को इतना नहीं पता। अच्छा, इन लोगों ने अल्लाह से भी डरना छोड़ दिया है। थोड़ी सी जो दुनियावी साइंसी तरक्की इन्होंने की है, उसकी वजह से इन्होंने अल्लाह से डरना भी छोड़ दिया है। तो अब ये खुलेआम जो है वो अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी करते हैं, जिसको 10 कमांडमेंट्स, बड़े 10 गुनाह कहा जाता है। कुरान में भी है, तौरात में भी है, बाइबल में भी है। ये उनकी भी परवाह नहीं करते, बिल्कुल परवाह नहीं करते। तो ये अपना ही इनका है, नंगापन है, हर किस्म के ये है। अच्छा, इनके कल्चर में जो एक चीज़ है वो ये है कि मुसाफा करना, एक दूसरे के साथ मुसाफा करना, बल्कि मुसाफे से ज़्यादा, यानी शेक हैंड। अब ये शेक हैंड से भी आगे गुजर गए हैं और ये गले लगाते हैं, अम्ब्रेस करते हैं, ये एक दूसरे को सीने से लगा लेते हैं, मर्द औरत, औरत मर्द। इनमें इनके लिए नॉर्मल बात है। इनका ये ग्रीटिंग का, मिलने का तरीका ये है कि ये एक दूसरे से बगलगीर हो जाते हैं, मर्द और औरत। कुछ और एडवांस भी होता है कि अगर कोई बड़ा बंदा है, सेलिब्रिटी है, तो वो किस भी कर लेता है, यानी मर्द जो है वो औरत को किस भी कर लेता है उसके मुंह पे, या ये हो। ये इनके आदाब हैं, इन्होंने बनाए हुए हैं, सालों साल, सदियों से ये चल रहा है। अब मुसलमान जो हैं उनकी एक ना सिर्फ तालीमात है कुरान सुन्ना की, और इसी वजह से उनके अंदर कुछ इखलाकियात हैं। अब ये जो इखलाकियात हैं इनके अंदर, इनको मजबूर करती हैं कि वो उन पर अमल करें।
یہ اخلاقیات کے اوپر. تو میجورٹی مسلمان جو ہے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پوری طرح اخلاقیات پہ عمل کیا جائے. ایون جب امریکہ جیسے ملکوں میں ویسٹ میں ہی آتے ہیں تو پھر بھی ان کی کوشش یہی ہوتی ہے. اب آتے ہیں اس رسم کی طرف کہ اپوزٹ سیکس سے شیک ہینڈ کرنا. میں جب نیا نیا امریکہ میں آیا تو جس اسلامک سینٹر سے میری اٹیچمنٹ ہوئی، یہاں پہ جب آپ آتے ہیں تو آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ کسی اسلامک سینٹر سے آپ کی اٹیچمنٹ ہو، نمازیں پڑھنی، جمعہ پڑھنا، پھر تعلیم لینی، یہ وہ. تو جو کچھ بڑے اسلامک سینٹر ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ انٹرفیتھ گیدرنگ کرتے ہیں، یعنی عیسائیوں، یہودیوں اور مسلمانوں کی آپس میں گیٹ ٹوگیدر ہوتی ہے. اس میں ان کو کھانا بھی پیش کیا جاتا ہے. اچھا، اس میں زیادہ تر تو لوگ ینگز بھی ہوتے ہیں لیکن زیادہ تر میچور لوگ ہوتے ہیں، سینئر لوگ ہوتے ہیں، مرد اور عورت. اچھا، جب پہلی اس طرح کی گیدرنگ میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا تو وہ جو وہاں کی خواتین تھیں وہ آپ سے مصافحہ کر رہی ہیں، شیک ہینڈ کر رہی ہیں. اور مجھے یہ ناگوار گزرا، نیا نیا میں گیا تھا تو مجھے پتا تھا کہ خاتون جو ہے غیر ملکی جو بھی ہے کسی خاتون سے ہاتھ نہیں ملاتے ہم مسلمان لوگ. اچھا، تو میرے جو اس مسجد کے جو ڈائریکٹر تھے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہاتھ ملاؤ، ہاتھ ملا رہی توڑ. اچھا، میں نے ان کے پریشر میں ہاتھ تو ملا لیا لیکن مجھے گلٹ ہوا کہ یار یہ میں نے کیا کیا. اچھا، اب قرآن میں تو اس بارے میں کسی قسم کی آیت نہیں ہے کہ مرد عورت ایک دوسرے سے مصافحہ نہیں کر سکتے، ہاتھ نہیں ملا سکتے. لیکن یہ سنا ہے کہ کسی مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات جس کو حدیث کہتے ہیں اس میں یہ چیز ہے. اور اچھا، اس میں حکمت ہے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں اس حکمت میں یہ ہے کہ اپوزٹ سیکس کو ملنا نہیں چاہیے، آپس میں ملنا جلنا نہیں چاہیے. کیوں؟ خرابی کا خطرہ، شیطان آ جاتا ہے بیچ میں، اور یہ تو ان میں بہت ہی خرابیاں ہیں، شیطانی حرکتیں ہیں. تو اس لیے آپ نے جو کہا ہے کہ ایک دوسرے اپوزٹ سیکس سے مصافحہ شیک ہینڈ نہیں کرنا، اس کی لاجک ہے. تو اچھا، اب ہوتا یہ ہے کہ ان ملکوں میں جب آپ آتے ہیں تو ان ملکوں کے عورتوں کو نہیں پتا کہ بھئی مسلمان مرد ہم سے مصافحہ نہیں کر سکتے، ان کو اجازت نہیں ہے دین کی روح سے، ان کو نہیں پتا ہوتا. اچھا، پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اس چیز کو برا بناتے ہیں، وہ ill mannered حرکت سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آداب کے خلاف چیز ہے کہ میں ہاتھ ملانا چاہ رہی ہوں تو یہ صاحب جو ہے مجھ سے ہاتھ ہی ملا رہے. اچھا، آپ نے کوئی ویڈیو کلپس بھی سوشل میڈیا میں دیکھی ہوگی کہ مسلمان اسکالر جو ہیں ان سے غیر ملکی خواتین جو ہیں وہ ہاتھ ملانا چاہتی ہیں لیکن انہوں نے اس طرح سلام کر کے. اسی طرح کئی مسلمان بچیوں کے ساتھ کوئی بڑی بڑی سیلیبریٹی، کوئی پریزیڈنٹ کی، گورنر یا وہ ہاتھ ملانا چاہتے ہیں لیکن وہ بڑے پیار سے، اور خواتین جو ہیں مسلمان خواتین وہ ایسے کر کے نا یا ایسے کر کے کچھ اس طرح کرتی ہیں. اچھا، اب مین مسئلہ جو مجھے سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ انٹینشن کی بات ہے. جیسے میں نے بتایا کہ جب میں نیا اسلامک سینٹر میں نے جوائن کیا تو وہ انٹرفیتھ جو گیدرنگ تھی اس میں خواتین سے ہاتھ ملانا پڑا. اب وہ خواتین سے وہ خواتین تھی، وہ زیادہ میچور تھی، بوڑھی ٹائپ تھی، مڈل ایج ٹائپ. تو بات یہ ہے کہ اس میں آپ کی انٹینشن کا بڑا عمل دخل ہے، آپ کی نیت کیا ہے. اگر تو آپ کی نیت گندی ہے تو پھر تو بات دوسری ہے، لیکن اگر آپ کی نیت نہیں ہے تو آپ رسمی سے مصافحہ کر لیں، کیونکہ ان کو سمجھانا بڑا مشکل ہے. اب آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کو سمجھانے لگ جائیں کہ جی دیکھو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتے، ہم مرد مردوں سے کرتے ہیں، عورتیں عورتوں سے کرتے ہیں. بڑا مشکل ہے سمجھانا ان کو. تو اس لیے حالات کے مطابق آپ مصافحہ کر لیں. اگر عورت بڑی عمر کی ہے، آپ کی نیت بھی نہیں ہے، کوئی فرسٹریشن بھی نہیں ہے، کوئی جنسی خواہش بھی نہیں ہے، تو میرا خیال ہے ان ملکوں میں یہ ان ملکوں کے کلچر میں یہ ہے تو ہر جگہ بچنے کی کوشش کریں، پوری کوشش کریں. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ کرنا پڑ رہا ہے تو کر لیں. اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں میں کہہ سکتا، کوئی قرآن میں بھی حکم نہیں ہے. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی خاص پرائر میں فرمایا کہ اس میں مرد عورت کی اٹریکشن نہ ہو. دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.